अस्सलाम वालेकुम दोस्त। क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा मुल्क भी मौजूद है जहां लोग दौलत से ज्यादा खुशी को अहम समझते हैं, जहां पहाड़ बादलों से बातें करते हैं, जहां जंगलात इतने साफ हैं कि हवा भी खालिस महसूस होती है, और जहां आज भी रिवायात, सकाफत और सुकून को जदीद दुनिया से ज्यादा अहमियत दी जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे खूबसूरत और प्रौसरार मुल्क भूटान की। एक ऐसा मुल्क जो हिमालय के पहाड़ों के दरमियान छपा हुआ है और जिसे दुनिया खुशियों की सरजमीन कहती है। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज की इस सैर में हम जानेंगे भूटान कहाँ है, वहाँ के लोग कैसे हैं, भूटान इतना मशहूर क्यों है और आखिर दुनिया उसे सबसे खुश मुल्क क्यों कहती है। और अगर आपको दुनिया के दिलचस्प ममालिक के बारे में जानना पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। भूटान कहाँ वाक़ है? भूटान जनूबी एशिया में वाक़ एक छोटा मगर निहायत खूबसूरत मुल्क है। ये मुल्क हिमालय के बुलंद पहाड़ों के दरमियान मौजूद है। इसके एक तरफ चीन है और दूसरी तरफ भारत। भूटान का ज़्यादातर हिस्सा पहाड़ों, जंगलात और खूबसूरत वादियों पर मुश्तमिल है। यहाँ की आबादी बहुत कम है, इसीलिए यहाँ का माहौल परसुकून और साफ सुथरा महसूस होता है। भूटान का दारुल हुकूमत थिम्पू है, और हैरान कुन बात यह है कि ये दुनिया का वाहिद दारुल हुकूमत है जहां आज भी ट्रैफिक सिग्नल तकरीबन न होने के बराबर हैं। दुनिया का सबसे खुश मुल्क क्यों? दोस्तों, भूटान की सबसे दिलचस्प बात यह है कि यहाँ तरक्की को सिर्फ पैसों से नहीं नापा जाता। ज्यादातर ममालिक दौलत और मईशत को अहम समझते हैं, लेकिन भूटान एक खास नजरिया इस्तेमाल करता है जिसे कहते हैं कौमी खुशी। यहाँ हुकूमत ये देखती है कि लोग कितने खुश हैं, उनकी जिंदगी में सुकून है या नहीं, माहौल कितना साफ है और लोग ज़हनी तौर पर मुतमईन हैं या नहीं। इसी वजह से दुनिया भर में भूटान को खुशी और सुकून की अलामत समझा जाता है। भूटान की खूबसूरती। अगर आप कुदरती मनाजिर पसंद करते हैं तो भूटान आपके लिए जन्नत से कम नहीं। यहाँ बर्फ से ढके पहाड़, सब्ज वादियाँ, तेज बहते दरिया और बादलों में छपे हुए मंदिर देखने को मिलते हैं। भूटान के जंगलात इतने घने हैं कि मुल्क का ज्यादातर हिस्सा दरख्तों से भरा हुआ है। ये दुनिया के उन चंद ममालिक में शामिल है जो माहौल को नुकसान पहुंचाने के बजाय जमीन को फायदा पहुंचाते हैं। यहाँ की हवा इतनी साफ है कि लोग इसे दुनिया की खालिस तरीन फजाओं में शुमार करते हैं। टाइगर्स नेस्ट भूटान की सबसे मशहूर जगह। भूटान की सबसे मशहूर जगह टाइगर्स नेस्ट मोनास्ट्री है। ये एक खूबसूरत बुद्ध मंदिर है जो एक ऊंची पहाड़ी चट्टान के किनारे बनाया गया है। जब लोग पहली बार उसे देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं कि आखिर इतनी खतरनाक जगह पर यह इमारत कैसे बनाई गई। कहा जाता है कि एक रूहानी बुजुर्ग यहाँ शेरनी पर बैठ कर आए थे, इसीलिए इस जगह को टाइगर्स नेस्ट कहा जाता है। यह जगह दुनिया भर के सयाहों के लिए बहुत खास समझी जाती है। भूटान के लोग और सकाफत। भूटान के लोग निहायत नरम दिल, महजब और खुश अखलाक माने जाते हैं। यहाँ के लोग अपनी सकाफत को बहुत अहमियत देते हैं, इसीलिए आज भी बहुत से लोग रिवायती लिबास पहनते हैं। मर्दों का लिबास घो कहलाता है, जबकि ख़वातीन कैरा पहनती हैं। भूटान में बुद्ध मत मजहब का असर बहुत ज़्यादा है, इसी वजह से यहाँ सुकून, खामोशी और रूहानियत महसूस होती है। भूटान में अजीब कवानीन। दोस्तों, भूटान के कुछ कवानीन दुनिया से काफ़ी मुख्तलिफ हैं। मसलन यहाँ माहौल को नुकसान पहुँचाने वाली चीज़ों पर सख्त पाबंदियाँ हैं। कई सालों तक यहाँ प्लास्टिक बैग्स पर पाबंदी रही और दरख्त काटने पर भी सख्त कवानीन मौजूद हैं। भूटान में इमारतें भी खास अंदाज में बनाई जाती हैं ताकि मुल्क की रिवायती खूबसूरती बरकरार रहे। भूटान दुनिया के हर मुल्क की तरह आम सियाहती जगह नहीं। यहाँ हुकूमत सियाहत को महदूद रखती है ताकि मुल्क की सकाफत और माहौल ख़राब न हो। इसीलिए भूटान जाने के लिए अक्सर सियाहों को खास फीस देनी पड़ती है। लेकिन जो लोग वहाँ जाते हैं वो कहते हैं कि ये सफ़र ज़िंदगी के खूबसूरत तरीन तजुर्बात में से एक होता है। भूटान का खाना भी काफ़ी दिलचस्प है। यहाँ लोग मिर्चें बहुत ज़्यादा खाते हैं। उनकी मशहूर डिश एमादाशी है जो मिर्च और पनीर से बनती है। अगर आप तेज़ मसालेहा पसंद नहीं करते तो भूटान का खाना आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है। खतरनाक पहाड़ी रास्ते। दोस्तों, भूटान के पहाड़ी रास्ते दुनिया के खतरनाक मगर खूबसूरत रास्तों में शुमार होते हैं। यहाँ कई सड़कें ऊंचे पहाड़ों के किनारे बनी हुई हैं
جہاں ایک طرف گہری کھائیاں ہوتی ہیں اور دوسری طرف برفیلے پہاڑ۔ کئی جگہوں پر بادل اتنے قریب آ جاتے ہیں کہ ڈرائیور کو سڑک صحیح طرح نظر نہیں آتی۔ لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ ان خطرناک راستوں کے باوجود یہاں کے لوگ نہایت پرسکون انداز میں سفر کرتے ہیں۔ بھوٹان کے تہوار۔ بھوٹان کے لوگ اپنے تہوار بہت دھوم دھام سے مناتے ہیں۔ یہاں رنگ برنگے مذہبی فیسٹیول منعقد ہوتے ہیں جہاں لوگ روایتی لباس پہن کر رقص کرتے ہیں۔ سب سے مشہور تہوار توشو کہلاتا ہے۔ اس تہوار میں لوگ بڑے بڑے ماسک پہن کر روایتی رقص پیش کرتے ہیں، اور یہ رقص صرف تفریح نہیں بلکہ مذہبی روایت بھی سمجھا جاتا ہے۔ ہزاروں سیاح صرف یہ تہوار دیکھنے کے لیے بھوٹان جاتے ہیں۔ بھوٹان کی راتیں۔ دوستو، بھوٹان کی راتیں کسی خواب سے کم نہیں ہوتے۔ پہاڑوں کے درمیان ٹھنڈی ہوا، خاموش ماحول اور آسمان پر چمکتے بے شمار ستارے، ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے انسان کسی دوسری دنیا میں آ گیا ہو۔ بڑے شہروں کی شور شرابے والی زندگی کے مقابلے میں بھوٹان کی راتیں سکون کا ایک الگ ہی احساس دیتی ہیں۔ بھوٹان میں تعلیم اور صحت۔ بھوٹان کی حکومت اپنے لوگوں کی تعلیم اور صحت پر بھی خاص توجہ دیتی ہے۔ یہاں بہت سے سرکاری اسکول اور اسپتال عوام کے لیے مفت ہیں۔ اگرچہ یہ ملک چھوٹا ہے، لیکن یہاں کے لوگ سادہ اور متوازن زندگی گزارنے پر یقین رکھتے ہیں۔ بھوٹان اور ماحول دوستی۔ دوستو، بھوٹان کو دنیا کے سب سے ماحول دوست ممالک میں شمار کیا جاتا ہے۔ یہ ملک ماحول کو بچانے کے لیے سخت قوانین بناتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ بھوٹان فضا سے جتنی آلودگی پیدا کرتا ہے، اس سے کہیں زیادہ درخت آلودگی ختم کر دیتے ہیں۔ اسی لیے دنیا بھر کے بھوٹانگرین بھوٹان کی مثال دیتے ہیں۔ بھوٹان کی پراسرار کہانیاں۔ بھوٹان صرف خوبصورتی ہی نہیں بلکہ پراسرار کہانیوں کی وجہ سے بھی مشہور ہے۔ یہاں کے لوگ پہاڑوں، جنگلات اور قدیم مندروں کے بارے میں عجیب و غریب قصے سناتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھوٹان کے دور دراز پہاڑوں میں آج بھی روحانی طاقتوں کا اثر موجود ہے، اور کئی راہب برسوں تک تنہائی میں عبادت کرتے رہتے ہیں۔ اسی وجہ سے بھوٹان کو ایک روحانی ملک بھی کہا جاتا ہے۔ بھوٹان کے قدیم قلعے۔ بھوٹان میں کئی پرانے قلعے موجود ہیں جنہیں زونگ کہا جاتا ہے۔ یہ قلعے پہاڑوں کے درمیان بنائے گئے ہیں اور ان کی تعمیر دیکھ کر لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ ان قلعوں میں کچھ جگہیں آج بھی سرکاری دفاتر اور مذہبی مراکز کے طور پر استعمال ہوتی ہیں۔ رات کے وقت جب ان قلعوں پر روشنی پڑتی ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے کسی فلم کا منظر ہو۔ بھوٹان میں موبائل اور انٹرنیٹ۔ دوستو، یہ ایک وقت ایسا بھی تھا جب بھوٹان میں ٹی وی اور انٹرنیٹ تقریباً موجود نہیں تھے۔ حکومت کا خیال تھا کہ زیادہ جدیدیت لوگوں کی روایتی زندگی کو بدل دے گی۔ بعد میں آہستہ آہستہ انٹرنیٹ آیا، لیکن آج بھی بہت سے علاقے ایسے ہیں جہاں لوگ سادہ زندگی گزارنا پسند کرتے ہیں۔ بھوٹان کے جنگلی جانور۔ بھوٹان کے جنگلات میں کئی نایاب جانور پائے جاتے ہیں۔ یہاں برفانی چیتے، جنگلی ہرن اور مختلف خوبصورت پرندے موجود ہیں۔ کئی علاقے ایسے ہیں جہاں انسان کم اور قدرت زیادہ دکھائی دیتی ہے، تو اسی لیے بھوٹان قدرتی حیات کے شوقین لوگوں کے لیے جنت سمجھا جاتا ہے۔ بھوٹان کا موسم۔ بھوٹان کا موسم بھی کافی دلچسپ ہے۔ کچھ علاقوں میں شدید سردی پڑتی ہے جہاں پہاڑ برف سے ڈھک جاتے ہیں، جبکہ کچھ وادیوں میں بہار کے موسم میں رنگ برنگے پھول کھل جاتے ہیں۔ بارش کے موسم میں بادل پہاڑوں کے درمیان ایسے گھومتے ہیں جیسے کوئی خوابناک منظر ہو۔ دنیا بھوٹان سے کیا سیکھ سکتی ہے؟ دوستو، آج دنیا تیزی سے ترقی کر رہی ہے، لیکن اس ترقی کے ساتھ لوگ ذہنی دباؤ اور بے سکونی کا شکار بھی ہو رہے ہیں۔ بھوٹان دنیا کو یہ سکھاتا ہے کہ صرف پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ قدرت، سکون، خاندان اور خوشی بھی زندگی کا اہم حصہ ہیں۔ یا شاید اسی سوچ نے بھوٹان کو دنیا میں منفرد مقام دیا ہے۔ سیاحوں کے لیے مشورہ: اگر آپ کبھی بھوٹان جائیں تو وہاں کی روایات کا احترام ضرور کریں، کیونکہ بھوٹان کے لوگ اپنی ثقافت اور مذہب کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ وہاں جا کر آپ کو احساس ہوگا کہ سادہ زندگی بھی کتنی خوبصورت ہو سکتی ہے۔ حیران کن حقائق۔ دوستو، اب سنتے ہیں بھوٹان کے چند حیران کن حقائق۔ بھوٹان میں کئی علاقوں میں شکار کرنا منع ہے۔ یہ دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جہاں جنگلات کی مقدار بہت زیادہ ہے، تو بھوٹان نے کئی سالوں تک ٹی وی اور انٹرنیٹ کو محدود رکھا تاکہ لوگ اپنی روایات نہ بھولیں۔ اور سب سے حیران کن بات، یہاں لوگ فطرت اور سکون کو دولت سے زیادہ اہم سمجھتے ہیں۔
اختتام تو دوستو یہ تھا خوبصورت اور پراسرار ملک بھوٹان، بادلوں میں چھپا ہوا ایک خوبصورت ملک جہاں سکون، فطرت اور خوشی ایک ساتھ ملتے ہیں۔ ایک ایسا ملک جو جدید دنیا میں بھی اپنی اصل پہچان کو سنبھالے ہوئے ہے۔ اگر آپ کو بھوٹان کی یہ سیر پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور کمنٹ میں ضرور بتائیں آپ اگلی بار کس ملک کی سیر کرنا چاہتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی دلچسپ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔